बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में। हम आपका मेज़बान ज़ाहिद वसा। कल 21 जून दिन 11 बजे आज़ाद कश्मीर का बजट पेश किया जा रहा है। इस बार बजट का हजम तारीख में पहली बार 232 अरब रुपए का मुतवक्का है, जिसमें 42 अरब रुपए डेवलपमेंट का बजट होगा। क्या हुकूमत बजट में आम आदमी को रिलीफ दे पाएगी? ये तो कल के बजट में ही पता चलेगा। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में PTI का ही अपोजिशन लीडर बनने का इम्कान है। सीनियर ब्यूरोक्रेट राजा अमजद परवेज से एडिशनल चार्ज क्यों वापस लिया गया है? क्या इनके खिलाफ तहकीकात होंगी? ये भी आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे। पूंछ डिवीजन में कल 21 जून को महंगाई के खिलाफ ट्रांसपोर्ट यूनियन और अंजुमन ताजरान ने हड़ताल की कॉल दी हुई है। क्या हुकूमत इनसे मुज़ाकरात करेगी या ये हड़ताल की तरफ बढ़ेंगे? ये भी आज के इस प्रोग्राम में हम आपसे डिस्कस करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद होंगे आज़ाद कश्मीर के सीनियर खबर साफ़ी मुर्जा दुरानी साहब। हम इनसे आज के इस हवाले से तजिया देंगे। दुरानी साहब, आपको कश्मीर एक्सप्रेस डिजिटल में खुश आमदीद कहता हूँ। दुरानी साहब, ये बताइए कि कल 21 जून को बरोज़ बुध 11 बजे आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली का इजलास बुलाया गया है और कल बजट पेश हो रहा है। तो इस बजट का हजम कितना होगा और इसमें आम बंदे को क्या रिलीफ मिलेगा? हिदायत साहब, बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल किया। आज़ाद कश्मीर का बजट जो है वो मेरी इतला के मुताबिक जो है वो बुध 21 जून को दिन 11 बजे पेश होगा और इसके लिए आज़ाद कश्मीर असम्बली का इजलास भी तलब कर लिया गया है। और जो हुजम आपने पूछा, तो आज़ाद कश्मीर का बजट जो है पहली बार जो है वो जो तरक्याती बजट है वो 28 अरब से बढ़कर जो है वो 42 अरब तक पहुंच गया है। और जो टोटल बजट आज़ाद कश्मीर का पेश हो रहा है वो 232 अरब का बजट पेश किया जा रहा है, जिसमें से 42 अरब जो है वो डेवलपमेंट का तरक्याती बजट है और 190 अरब जो है वो नॉन डेवलपमेंट, जिसको आप कहते हैं जो नॉर्मल बजट है, वो इसमें शामिल है। तो जो आपने मीडिया के हवाले से पूछा, तो मेरी इतलात के मुताबिक जो मीडिया का भी जो बजट है, मीडिया डेवलपमेंट का, जिसमें एडवर्टीजमेंट का बजट है PID और इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट का, वो भी 9 करोड़ से बढ़ाकर डबल कर दिया गया, उसको 18 करोड़ पे किया जा रहा है। तो इस लिहाज से आज़ाद कश्मीर का ये एक तारीखी बजट जो चौधरी अनवार उल हक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर हैं, उन्होंने इसकी तैयारी का हुक्म दिया और ये तारीखी बजट होगा, क्योंकि इसमें डेवलपमेंट का जो बजट है वो 12 अरब रुपए का इजाफा है। और बाकी आपने देख लिया कि नॉन डेवलपमेंट में भी पिछले जो अदवार हैं उससे बहुत ज़्यादा इजाफा, इसलिए 232 अरब का जो है वो बजट पेश हो रहा है, मतलब 2 खरब 32 अरब का टोटल बजट होगा। जी दुरानी साहब, ये भी बताइए कि जो गुज़श्ता रोज़ आज़ाद कश्मीर के सीनियर तरीन ब्यूरोक्रेट्स हैं राजा अमजद परवेज साहब को उनसे एडिशनल चार्ज वापस ले लिए गए हैं और ये भी बाज़गाश सुनाई दे रही है कि उनके ऊपर कोई करप्शन के भी इल्ज़ामात हैं। तो असल क्या वजह क्या बनी, उनसे ये चार्ज क्यों वापस लिया गया? क्या इनके खिलाफ कोई हुकूमत कार्रवाई करने जा रही है? जी दाई साहब, राजा अमजद परवेज जो सेक्रेटरी सर्विसेज हैं, असल में उनकी जो पोस्टिंग है वो एज ए सेक्रेटरी सर्विसेज हैं। सेक्रेटरी सर्विसेज जो है वो आज़ाद कश्मीर का बड़ा एक ओहदा होता है। उनके पास जो दूसरे जो एडिशनल चार्ज था वो था इनलैंड रेवेन्यू के चेयरमैन का और सेक्रेटरी इनलैंड रेवेन्यू का। तो राजा अमजद परवेज साहब की मेरी इतला के मुताबिक चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर जो उस्मान चाचड़ हैं, उनसे काबीना इजलास में जो है गुज़श्ता जो काबीना इजलास हुआ उसमें काफ़ी हद तक जो है वो उनकी आपस में गर्मा गर्मी हुई और उसमें जो है वो चीफ सेक्रेटरी ने उनको कहा कि आप जो है आपकी इदारे पर गिरफ्त नहीं है, या उसकी वजह से मुजफ्फराबाद में जो है सिगरेट फैक्ट्री, एक गैर कानूनी सिगरेट फैक्ट्री से सिगरेट पकड़े गए हैं, जिस पर अमजद परवेज़ ने बड़ा रिएक्शन दिया और काफ़ी तलखी हुई इनके दरमियान, जिस पर वज़ीर-ए-आज़म ने इंटरवीन करते हुए अमजद परवेज़ से कहा कि आप जो आपके पास इजाफी चार्ज है इनलैंड रेवेन्यू का वो आप छोड़ दें। तो अमजद परवेज़ साहब ने कहा कि जी बिल्कुल ठीक है, मैं इस पर इजाफी चार्ज जो है वो सरेंडर करता हूँ। तो उसी बिना पर जो है उनसे इजाफी चार्ज वापस ले लिया गया इनलैंड रेवेन्यू का, जो CBR का। और अब जो है वो अमजद परवेज़ साहब जो हैं इस वक्त सेक्रेटरी सर्विसेज के ओहदे पर बदस्तूर कायम हैं
اور وہ ایک قابل بیوروکریٹ بھی ہیں. ان کے خلاف کافی جو ہے وہ لوگ سازشیں کرتے رہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے. لیکن جو آپ نے تحقیقات کا کہا، تحقیقات کی ایسی میرے علم میں نہیں ہے کہ ان کے خلاف کوئی تحقیقات ہو رہی ہیں یا کی جائیں گی. تحقیقات جو ہے وہ جب ہوں گی یا اس کے لیے کوئی انکوائری آرڈر کی جائے گی تو وہ بھی سامنے آ جائے گی. تو ابھی میرے علم میں نہیں ہے کہ ان کے خلاف کوئی ایسی بات ہے. درانی صاحب یہ بتائیے کہ آزاد کشمیر میں اسپیکر قانون ساز اسمبلی کا بھی انتخاب ہو چکا ہے، لیکن ابھی تک اپوزیشن لیڈر نہیں بنایا گیا، اور اطلاعات مختلف چل رہی ہیں کہ یہاں مسلم لیگ نون سے بھی اپوزیشن لیڈر آ سکتا ہے، پی ٹی آئی کے بھی ہیں خواجہ فاروق صاحب. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں کون بنے گا اپوزیشن لیڈر اسمبلی میں؟ جی زاہد صاحب، آزاد کشمیر اسمبلی میں اس وقت جو ہے وہ جو صورتحال ہے وہ آزاد کشمیر کی جو پارلیمانی پارٹی حکمران پارلیمانی پارٹی جس میں پی ڈی ایم ہے، پی ڈی ایم کے جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز اور پی ٹی آئی کے نظریاتی جو، یا آپ سمجھ لیں کہ ان کا جو ایک گروپ ہے ٹوٹ کے حکومت کے ساتھ شامل ہوا ہے جس کو آپ فارورڈ بلاک کہتے ہیں. تو ان کو ملا کر جو ہے وہ اس وقت ٹھیک ٹھاک جو ہے اکثریت وزیر اعظم کو حاصل ہے. اور اس وقت جو ایوان میں وزیر اعظم سمیت جو ہے وہ 41 لوگ جو ہیں، 41 سے 42 لوگ جو ہیں وہ وزیر اعظم کے ساتھ ہیں حکومت میں. اور جو اپوزیشن ہے اس میں ایک حسن ابراہیم صاحب جو ہیں وہ رہ گئے ہیں جے کے پی پی کے، اور جبکہ پی ٹی آئی کی جانب سے جو پی ٹی آئی کی اکثریت ہے اپوزیشن میں 8-9 سے 10 لوگ ان کے ہیں. ان کا جو ہے انہوں نے لکھ کر دیا ہوا ہے کہ خواجہ فاروق صاحب جو سینئر پارلیمنٹیرین ہیں وہ اپوزیشن لیڈر ہوں گے. تو اس لیے آئندہ جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر کا جو نوٹیفیکیشن متوقع ہے وہ خواجہ فاروق صاحب مظفر آباد سے جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر ہوں گے. اچھا یہ بتائیے کہ کل 21 جون کو پونچھ ڈویژن میں ٹرانسپورٹروں نے اور تاجروں نے مہنگائی کے خلاف ہڑتال کا اعلان کیا ہوا ہے، اور کل وہ ان کا یہ کہنا ہے کہ نہ تو کوئی پہیہ سڑک پر چلے گا اور نہ ہی کوئی دکان کھلے گی. تو یہ جو ہڑتال ہو رہی ہے اس والے سے حکومت کو ان کے ساتھ ہڑتال سے قبل کوئی مذاکرات کرنے کے لیے کوئی سنجیدہ ہے؟ زاہد صاحب، پونچھ ڈویژن میں جو ہڑتال کا اور مہنگائی کے خلاف انہوں نے شٹر ڈاؤن کا اعلان کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ زندہ قوموں کی مثال ہوتی ہے. اور ہمیشہ جو ہے وہ لوگ اپنے حق کے لیے باہر نکلتے ہیں. اسی طرح کی ہڑتال اگر پورے پاکستان میں ہو، شٹر ڈاؤن ہو اور لوگ سڑکوں پہ ہوں تو شاید یہ مہنگائی کنٹرول ہو سکے. لیکن افسوسناک بات ہے کہ صرف پونچھ کے غیور عوام جو ہیں وہ اس طرح سڑکوں پر آتے ہیں، ہڑتال کرتے ہیں، مظاہرے کرتے ہیں. اور یہ ایک قومی ایک نیشنل ایشو بن گیا ہے کہ مہنگائی اور بے روزگاری جو ہے وہ پاکستان میں اور آزاد کشمیر میں حد سے بڑھ گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پونچھ کے عوام نے پہل کی ہے، اور اسی طرح باقی ڈویژنز میں بھی ہوگی ہڑتال. لیکن آزاد کشمیر حکومت کا جو ہے وہ مہنگائی سے اور جو بڑھتی ہوئی مہنگائی اور بے روزگاری سے اتنا سروکار نہیں ہے. یہ تو پاکستان کی حکومت کا جو ہے وہ جو فیصلے ہیں وہ آزاد کشمیر میں بھی اثر انداز ہوتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں جب مہنگائی بڑھتی ہے تو آزاد کشمیر میں بھی بڑھتی ہے، آپ کے علم میں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور آزاد کشمیر کے عوام مل کر جو ہے وہ اس مہنگائی کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور اپنے حق کے لیے باہر نکلیں، تو تب ہی جا کر حکومت جو ہے یا عالمی اداروں کو شاید احساس ہو. کیونکہ پاکستان میں جو بڑھتی ہوئی مہنگائی اور بے روزگاری کے بعد جرائم میں بڑا اضافہ ہو گیا. آپ نے دیکھا ہوگا ڈاکہ زنی، رازنی اور اس طرح کے واقعات جو اب دارالحکومت جو اسلام آباد ہے اس میں بھی بہت زیادہ ہو گئے ہیں، اور کراچی جیسے حالات پیدا ہو رہے ہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ آزاد کشمیر کے بعد پاکستان کے عوام بھی جو غیور پنچ کے عوام ہیں ان کا ساتھ دیں گے، اور پنچ کے عوام کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، اور انہوں نے جو پہل کی ہے اس کے نقش قدم پر ہم سب چلیں گے. بہت شکریہ مرزا درانی صاحب. ہمارے ساتھ مرزا درانی صاحب تھے جو آزاد کشمیر کے باخبر اور سینئر صحافی ہیں. انہوں نے تازہ ترین صورتحال پر اپنا تجزیہ دیا ہے. تو کل آزاد حکومت بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے، اور اس میں مرزا درانی صاحب نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو اس میں عام بندے کو بھی ریلیف ملے گا، اور ملازمین کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے، اور پینشن میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے، اور
یہ بھی انہوں نے یہ بتایا کہ جو آزاد کشمیر پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہے اس میں انہوں نے آزاد کشمیر کے جو میڈیا کے لیے بھی بجٹ رکھا ہے، اور جو پہلے یہ بجٹ 9 کروڑ تھا اور اس کو ڈبل کر دیا گیا ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو اس وقت راجہ امجد پرویز صاحب کا اور چیف سیکرٹری آزاد کشمیر حکومت ان کا گزشتہ دنوں میں کابینہ کے اجلاس میں جو پھٹا ہوا تھا، اس وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دیا۔ تو آپ دیکھ رہے تھے کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل، اگلے ولاگ کے ساتھ آپ کے ساتھ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔